تین شار کئی وقلیت کمی اہل دل جوان زمین کورمت انتظام ضرور بین اہلی شان مسجد انشاءاللہ تب مست تائم باپا چھ مرکزی جی میں تب کرو مسجد سچیت سے ایکس رو مسجد مگر چھ کنی جی بوچھاٹ انتظامی سے جاسا بکر گزیری پانیس انتظامی سے کات کے جد تائم باپا تی کرو انشاءاللہ مستقبل کئی بس اندر یا یہ بھائی یونیورسٹی سجما تھے تو تواتر اس اندر ایک دو ایک اس ادارہ اس خاطر ایک اس مسجد ایک دو مسجد خاطر امنی کلمات ان سی